الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم سب سے پہلے میری اللہ کے حضور دعا ہے اللہ اس مرکز کو تا قیامت آباد فرمائے، ہماری جماعت کے عظیم مفکر مجتہد باعمل مبلغ محترم الشیخ حافظ محمد یحییٰ میر محمدی رحمہ اللہ تعالی، اللہ ان کے لیے اس مرکز کو صدقہ جاریہ بنا دے، ان کی ٹیم اور آج تک دامِ درہمِ سخنِ جو دوست بھی اس مرکز کے ساتھ وابستہ ہے اللہ سب پر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ یہ تو حکم ملا ہے کہ میں کچھ گزارشات آپ کے آگے رکھوں، ورنہ ان مراکز میں ہم جیسے فقیروں کی حاضری کے کئی ایک مقاصد ہوتے ہیں۔ ایک مقصد یہاں موجود ہما وقت علماء کرام حصول علم کے دور دراز سے آئے ہوئے طلباء یہاں کی جماعت سے ملاقات، دعائیں لینا اور میرے تحقیق کے مطابق اگر ملاقات کا مقصد صرف اللہ کی رضا ہو تو یہ بھی عبادت ہے۔ میرے دوستو، میرے بھائیو، یہ دین جس کی اللہ تعالیٰ نے امام الانبیاء، اکرم الانبیاء، اشرف الانبیاء، سید الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تکمیل فرما دی، تکمیل فرما دی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، دین مکمل ہو چکا۔ مکمل کا مطلب یہ ہے اب کسی بھی حوالے سے اس میں کوئی گنجائش باقی نہیں، مکمل۔ اب اس دین میں کسی کو بھی حق حاصل نہیں ہے، کسی کو بھی نہیں، پوری امت میں صحابہ کرام سے لے کر آج تک اور آج کے بعد قیامت تک کسی کو بھی یہ حق حاصل نہیں کہ اس میں رائی کے دانے کے برابر وہ کمی کرے یا اضافہ کرے۔
کوئی حق نہیں، کوئی حق نہیں. نہ ضرورت ہے نہ یہ حق ہے. اور جو بھی رائی کے دانے کے برابر اضافہ کرے گا یا کمی کرے گا، چاہے وہ اضافہ کرنے والا یا کمی کرنے والا کتنا مخلص کیوں نہ ہو، وہ کتنا مخلص کیوں نہ ہو، کتنا وہ متقی کیوں نہ ہو، پرہیزگار کیوں نہ ہو، علم کا سمندر، تقوی کا پہاڑ اپنی جگہ پر، لیکن اگر کمی کرے گا یا زیادتی کرے گا، بھلے اس کا مقصد اخلاص ہو، مقصد اخلاص ہو، تب بھی یہ سن لیجئے، اللہ نے اس امت کے کسی شخص کے اخلاص کو دین نہیں کہا، اخلاص کو دین نہیں کہا، ختم. اب آپ اہل علم سے صحیح مسلم کے حوالے سے وہ حدیث سنتے رہتے ہیں، لیکن اس پر آج غور کریں تھوڑا. جو تین آدمی نبی علیہ السلام کے دروازے پر گئے تھے، یہ تینوں کون تھے؟ صحابہ تھے. کیا تھے؟ صحابہ. اور یہ بات ذہن نشین کر لیں، اخلاص میں، تقوی میں، منہجی غیرت میں صحابہ سے بڑھ کر کوئی ہو نہیں سکتا. ٹھیک ہے، یہ تینوں صحابہ تھے. صحابہ لن تمسن، جس نے ایمان کی حالت میں ایک لمحے کے لیے مجھے دیکھ لیا، اللہ نے اس پر جہنم کی آگ حرام کر دی. اب یہ تینوں صحابی ہیں، دروازہ کس کا ہے؟ کائنات کے امام محمد الرسول اللہ. غور کریں، دروازہ محمد الرسول اللہ کا. دروازے پر تین آدمی جو گئے ہوئے، تینوں صاحب، تینوں صاحب. نبی علیہ السلام کے گھر والوں سے نبی علیہ السلام کے اعمال عبادات کے متعلق پوچھا، بتا دیا گیا کہ آپ نفلی روزے رکھتے بھی ہیں، پیر کا رکھتے ہیں، منگل کا نہیں رکھتے، بدھ کا نہیں رکھتے، جمعرات کا رکھتے ہیں، پھر جمعہ کا نہیں رکھتے، ہفتے کا نہیں رکھتے، اتوار کا نہیں رکھتے، مانا روزے رکھتے بھی ہیں، نہیں بھی رکھتے، رات کی عبادت بتایا گیا، پوری رات آپ عبادت نہیں کرتے، سوتے بھی ہیں، عبادت کے لیے اٹھتے بھی ہیں، آپ نے شادیاں کی ہیں، آپ کے بچے ہیں. وہ تینوں سنتے رہے، یہ حدیث سنی ہوئی ہے، لیکن غور کرنا. ان تینوں نے میرے پیغمبر کے دروازے پر کھڑے ہو کر وعدہ کیا. ایک نے کہا، اصلی اللیل فلا ارقد. او بھائیو، تم گواہ بن جاؤ، آج کے بعد جب تک زندہ رہوں گا پوری زندگی، پوری راتیں عبادت میں گزاروں. دوسرے نے کہا، اصوم النہار فلا افطر. بھائیو، گواہ رہ جاؤ، آج کے بعد جب تک زندہ رہوں گا پوری زندگی نفلی روزے رکھوں گا. ایک نے کہا،
آتذر النساء فلا تزوج، میں جب تک زندہ رہوں گا شادی نہیں کروں گا۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، یہ انہوں نے اقرار جو کیا، آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں میرے پیغمبر کی بغاوت تھی؟ اور بغاوت تھی، صحابہ کے بارے سوچ سکتے ہو کہ وہ بغاوت کا پہلو رکھتے تھے؟ جو سوچے گا میرے پیغمبر کے صحابہ کے بارے سوچے گا، وہ باغی تھے، بغاوت رکھتے تھے۔ جو خالی سوچے گا وہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ صحابہ مخلص تھے، صحابہ کو کیا فکر تھی پتہ ہے؟ آخرت کی فکر تھی۔ کس چیز کی تھی؟ آخرت کی فکر، اللہ کی رضا مقصود۔ ان جذبات کو سامنے رکھ کر انہوں نے یہ اقرار کی ہے۔ وہ چلے گئے، میرے پیغمبر آ گئے، آپ کو بتایا گیا، آپ اسی راستے پر چل پڑے، تینوں مل گئے۔ آپ نے پوچھا، انتم الذین قلتم کذا و کذا، کہ ابھی میرے دروازے پر کھڑے ہو کر اس طرح کی باتیں تم نے کہی؟ جی ہاں، ہم نے کہی۔ اب دو نے جو اقرار کیا تھا اس میں اضافہ تھا، کیا تھا؟ میرے پیغمبر کی زندگی میں ہر ہفتے میں دو روزے تھے، دو روزے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم ساتھ کے ساتھ رکھیں گے، اضافہ تھا، عبادت میں اضافہ تھا۔ ایک نے کہا پوری رات عبادت کروں گا، یہ بھی اضافہ تھا۔ یہ بھی کیا تھا؟ سوچے، یہ بھی کیا تھا؟ اضافہ تھا۔ ایک نے کہا شادی نہیں کروں گا، یہ کمی تھی۔ یہ کیا تھی؟ قربان تھے، اللہ کا دین زیادتی سے بھی پاک اور کمی سے بھی۔ اللہ، میرے پیغمبر نے ان کو کیا فرمایا؟ اللہ، کاش آج ہم مسلمان اس نقطے پر غور کر لیں تو مر جائیں گے، کبھی بھی دین میں نہ کمی کریں گے نہ زیادتی کریں گے، اگر سوچ لیں تو۔ مخلص لوگ، متقی لوگ، پرہیزگار لوگ، توحید کے پہاڑ، اللہ کی قسم، اگر کسی کا اخلاص دین ہوتا، کسی کا جذبہ دین ہوتا تو یہ صحابہ جو تھے ان کا جذبہ دین ہوتا، لیکن نہیں۔ دین اللہ کی وحی کا نام ہے۔ کس کا نام ہے؟ ہر شخص کے عقیدے کو، منہج کو، فکر کو، سوچ کو، جذبات کو اللہ کی وحی کے آگے پیش کیا جائے گا، وحی تصدیق کرے وہ دین میں داخل، تصدیق نہ کرے اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ تینوں صاحب ہیں۔ نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ تم مجھ سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں، تم پیچھے آنا چاہتے ہیں؟ سن لو، ایسا جملہ فرمایا، سنو، فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جو شخص بھی میری سنت سے اعراض کرے گا، اعراض، آگے نکلنا بھی اعراض،
پیچھے آ جانا یہ بھی اعراض، انکار الگ چیز ہوتی ہے، اعراض الگ چیز ہے. فمن راغب عن سنتی فلیس منی، جو شخص بھی میری سنت سے اعراض کرے گا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. بتاؤ یہ دین ہے یا کوئی شطرنج کا کھیل ہے؟ جو چاہے، جو چیز چاہے اس میں داخل کر دے، جس کو چاہے نکال دے، کیا کھیل ہے؟ جو بات پسند آ جائے دین میں داخل کر دو، جس سے نفرت آ جائے نکال دو. نہیں، جذبات کو دین بنا لیا. مسجد نبوی کے امام، مسجد نبوی کے امام نماز پڑھا کر بیٹھے ہیں، ایک شخص آ جاتا ہے. مسجد نبوی کے امام کا نام پتہ ہے اس وقت کیا تھا؟ امام مالک رحمت اللہ علیہ. امام مالک رحمت اللہ، مسجد نبوی کے امام. نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا میری امت پر ایک ایسا وقت آنے والا ہے کہ لوگ اپنی سواریوں پر بیٹھ کر پوری دنیا کا چکر لگائیں گے، سب سے بڑے عالم کو تلاش کرنے کے لیے. پوری دنیا کا چکر لگانے والوں کو زمین کی پشت پر میری شریعت کا سب سے بڑا عالم ملے گا تو مدینہ میں ملے گا. امام احمد بن حنبل جیسے محدث کہتے ہیں اگر اس حدیث کا مصداق امام مالک نہیں تو کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا. اتنے بڑے امام، اتنے بڑے محدث، نماز پڑھا کر بیٹھے ہیں، ایک شخص آ جاتا ہے، علامہ امام عبد البر رحمہ اللہ نے الاعتصام میں یہ بات لائے ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ حوالہ یاد رہے. اس شخص نے کہا کہ امام صاحب مجھے یہ بتائیں کہ میں احرام کہاں سے باندھوں؟ احرام یا تو حج کے لیے ہوتا ہے یا عمرے کے لیے ہوتا ہے، احرام میں کہاں سے باندھوں؟ امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی ذوالحلیفہ سے. کہاں سے؟ ذوالحلیفہ سے، جہاں سے نبی علیہ السلام نے عمرے کا بھی احرام باندھا ہے، حج کا بھی احرام باندھا ہے. امت کو بھی حکم دیا ہے کہ اس پٹی سے آنے والے ذوالحلیفہ سے احرام باندھے. ذوالحلیفہ مسجد نبوی سے 13 میل کے فاصلے پر ہے، 13 میل کے فاصلے پر، تو وہاں جا احرام باندھ. اب وہ شخص سوچ رہا ہے، امام مالک نے کہا کیا ہے آپ کو بات سمجھ نہیں آئی؟ میں نے آپ کو بتا نہیں دیا کہ ذوالحلیفہ جاؤ اور وہاں سے احرام باندھ کر چلے جاؤ، کیا سوچ رہا ہے؟ اس نے کہا میرا ارادہ کچھ اور ہے، میرا ارادہ. او ارادے کو دین سمجھنے والو، اس نے کہا میرا ارادہ کچھ اور ہے. امام مالک نے کہا تیرا ارادہ کیا ہے؟ اس نے کہا میں مسجد نبوی سے ہی احرام باندھنا چاہتا ہوں. اور یہاں رک کر میں آپ سے ایک بات کہوں، ذوالحلیفہ ایک ویرانہ ہے. ذوالحلیفہ کی فضیلت کے بارے مجھے کوئی حدیث نہیں ملی، کوئی
وہاں نماز پڑھنے کی فضیلت ہو، وہاں بیٹھ کر ذکر اللہ کی فضیلت ہو، مجھے کوئی حدیث نہیں ملی، بس مجھے اتنا ملا ہے کہ نبی علیہ السلام نے وہیں سے احرام باندھا ہے اور احرام باندھنے کا حکم دیا۔ اس نے کہا میں مسجد نبوی سے احرام باندھنا چاہتا ہوں۔ حضرات، جہاں سے وہ شخص احرام باندھنا چاہتا ہے اس جگہ کی فضیلت ہے، فضیلت ہے، مسجد نبوی کی فضیلت ہے۔ کیا ہے؟ میرے پیغمبر نے فرمایا تھا مسجد نبوی کی ایک نماز 1000 نماز سے بہتر ہے، 1000 نماز سے بہتر ہے۔ جہاں سے وہ احرام باندھنا چاہتا ہے وہاں ریاض الجنہ ہے، وہاں کیا ہے؟ ریاض الجنہ ہے، وہ جگہ ہے جس کے بارے میرے پیغمبر نے فرمایا تھا ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ۔ او لوگو، میرے منبر سے لے کر سیدہ عائشہ کے حجرے تک یہ مسجد نبوی کا جو حصہ ہے یہ جنت کا باغیچہ ہے۔ وہ جنت کے باغیچے سے، جنت کے باغیچے سے احرام باندھنا چاہتا ہے، جذبات تھے اس کے۔ میں نے کیا کہا؟ جذبات دین۔ امام مالک نے کہا، امام مالک نے فرمایا کہ میں تو تجھے یہی کہوں گا کہ تو اپنے آپ کو فتنے سے بچا لے۔ کس سے بچا لے؟ اور غور کرنا بات پر، میں تو یہی چاہتا ہوں کہ تو اپنے آپ کو فتنے سے بچا لے، فتنے سے۔ جب اس نے فتنے کا لفظ سنا وہ جذبات میں آ گئی، اس نے کہا ایک پہاڑ کے ٹکڑے پہ کھڑے ہو کر ایک ویرانے سے، جنگل سے احرام باندھ لوں تو کوئی فتنہ نہیں، کائنات کے امام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد سے، ریاض الجنہ سے احرام باندھوں یہ فتنہ ہے؟ آج یوں کہا جاتا ہے کہ نہیں کہا جاتا؟ آج بھی کچھ چیزوں کے حوالے یوں دیے جاتے ہیں نا جی، ہیں جی کہ جی بتاؤ، اب آپ خود جانتے ہیں، میں ضروری نہیں کہ وہ چیزیں بتاؤں کہ آج کل جو کہا جاتا ہے۔ اس نے کہا یہ فتنہ ہے، یہ کون سا فتنہ ہے؟ اس نے کہا، امام مالک ٹھنڈی طبیعت کے آدمی تھے، فرماتے ہیں ایو فتنۃ اعظم من ان ترى ان سبقت الى فضیلۃ کثر عنها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ او بھائی، اس سے بڑھ کر اور کیا فتنہ ہو سکتا ہے کہ جو تجھے کام اچھا سمجھ آ گیا، معلوم ہو گیا، اور یہ اچھا کام سمجھ نہ آیا محمد الرسول اللہ۔ میرے پیغمبر کا گھر مسجد نبوی کے ساتھ، میرے پیغمبر کا گھر ریاض الجنہ کے ساتھ، میرے پیغمبر یہاں سے وہاں جائے احرام باندھنے کے لیے، میرے پیغمبر کو یہ ثواب یہ فضیلت سمجھ نہیں آئی، تجھے سمجھ آ گئی؟ یہ فتنہ، اس نقطے کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ نقطہ سمجھ آ جائے تو دین سمجھ آ جائے گا۔ جو دین اتنا بھی برداشت نہیں کرتا، ابن ماجہ کی حدیث ہے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں لوگو وضو کرتے ہو نا، وضو، وضو کے اعضاء ایک ایک مرتبہ، دو دو مرتبہ، تین تین مرتبہ دھو سکتے ہیں،
یہ دین ہے. آگے فرمایا ابن ماجہ اٹھاؤ, آگے میرے پیغمبر نے فرمایا فمن زاد علی ھذا, جس نے وضو کرتے ہوئے تین مرتبہ سے زیادہ ایک قطرے کا اضافہ کیا, ایک اس کے ہاتھ میلے تھے کچیلے تھے, چوتھی مرتبہ بھی اس نے ہاتھ کو دھو لیا یا کلی کر لی, پاؤں دھو لیا, ایک تین مرتبہ سے زیادہ ایک قطرے کا بھی اضافہ کیا, میرے پیغمبر نے فرمایا یہ وقت کا سب سے بڑا ظالم تھا. جو دین ایک قطرے کے اضافے کو برداشت نہیں کرتا, آج اس دین میں پیم دے لگا لگا کر پورا دین بڑھا دیا. کوئی ہے پوچھنے والا؟ جب بھی کسی چیز کے بارے کسی سے پوچھ لیا جاتا ہے آگے سے ایک ہی جواب ملتا ہے, اس میں حرج کیا ہے, اس میں حرج کیا ہے, یہ کون سا غلط کام بتاؤ, اس میں حرج کیا ہے, اس میں حرج کیا ہے؟ میرے پیغمبر کی جو صفات قرآن کریم میں ہیں ان میں سے ایک صفت میرے پیغمبر کی ہے, یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا, ہے نا پن, یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا, اللہ فرماتا ہے اے میرے پیغمبر ہم نے آپ کو شاہد بنایا ہے. شاہد جانتے ہو؟ وہ شاہد جانتے ہو شاہد کس کو بولتے ہیں؟ جزاک اللہ. گواہ جس کو ہم اردو میں کیا بولتے ہیں؟ گواہ, اس کو عربی میں شاہد بولتے ہیں. عدالت میں مدعی اپنے ساتھ گواہ لے جاتا ہے. یہ جو گواہ ہوتا ہے نا یہ فریق نہیں ہوتا, یہ فریق گواہ جو ہے نہ مدعی ہوتا ہے نہ مدعا لائے ہوتا ہے, اس کو مدعی لے جاتا ہے. گواہ کا کام عدالت میں کیا ہے؟ صرف ایک ہے, تصدیق کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ تصدیق کے علاوہ گواہ کا کوئی اور کام ہوتا ہے؟ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا, اے میرے پیغمبر ہم نے آپ کو گواہ بنایا ہے. کیا معنی؟ کل قیامت کے دن آپ کا ہر امتی آئے گا, اپنے امتی کے جس عمل کی جس قول کی آپ تصدیق کریں گے ہم لیں گے, جس کی تصدیق آپ نہیں کریں گے ہم رد کر دیں. آپ گواہ ہیں, بتاؤ. اب ہم سوچیں کہ جو کچھ ہم کام کر رہے ہیں ان کام پر پیغمبر کی مہر ہے کہ نہیں, بس تصدیق ہے کہ نہیں. کوئی بھی کام تصدیق شرط ہے, تصدیق شرط ہے, اور تصدیق کا حق اللہ نے نہ کسی صحابی کو دیا ہے, نہ تابعی کو, نہ امام کو, نہ محدث کو, تصدیق کا حق دیا ہے تو محمد الرسول اللہ کو دیا ہے. بس آپ نے ابھی مغرب کی نماز پہلے پڑھی ہوگی, اس کے بعد یہ پروگرام شروع ہوا. مغرب کے فرض کتنے پڑے ہیں؟ تین. اگر کوئی شخص تین کی بجائے چار فرض پڑھ لے قبول ہو جائیں گے؟ ایک نکال کر تین قبول ہو جائیں گے؟ تین بھی, ایک نے چار پڑھے, چار پڑھے, چلو ایک نکال دیں گے, تین قبول ہو جائیں گے؟ قبول؟ تین کیوں قبول نہیں ہو گئے؟
اس ملاوٹ نے ان تین کو بھی برباد کر دیا. آپ سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اس نے جذبات میں آ کر تین کی بجائے چار رکعتیں پڑھ لی. ایک تو ویسے مردود تھا اور تین رکعتیں بھی مردود ہو گئیں, ان کو مردود اس چوتھی رکعت نے کی. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں بدعت ایک ایسی لعنت ہے, ایک ایسی لعنت ہے جو باقی تمام اعمال کو بھی برباد کر. ستیہ اللہ کچھ بھی نہیں بچتا, کچھ بھی نہیں. اپنے اعمال کی خیر بناؤ, اپنے اعمال کو تباہی سے اور بربادی سے بچاؤ. جس کی تصدیق نہیں ہے وہ عمل بھی مردود ہے, عمل کرنے والا بھی مردود ہے. من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. اب یہ جو ردن ہے نا, یہ مرکز میں بیٹھا ہوں, مرکز میں بیٹھا ہوں, یہ رد کا مرجع ہوا بھی ہو سکتا ہے, من بھی ہو سکتا ہے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے اس کا مرجع ہاں ہوا بھی ہو اور من بھی ہو. تو مطلب کیا ہو گیا؟ مطلب یہ ہوا وہ عمل بھی مردود ہے, عمل کرنے والا بھی مردود. بتاؤ سچی ناس ہو گیا, کچھ بھی نہ بچا اس کا, تو اس کے پلے میں کچھ بھی نہ رہا, وہ تو خام کا گھمنڈ میں رہا. اس لیے اس دین میں ذرے کے برابر کوئی گنجائش نہیں ہے. نہ آگے نکلنے کی ضرورت ہے, نہ پیچھے آنے کی ضرورت ہے. وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ, اللہ کو جو راستہ جاتا ہے وہ ایک ہے. وہ کیا ہے؟ ایک راستہ. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُم بِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. سیدھا راستہ ایک ہے اور گمراہی کے راستے بے انتہا, ایک نہیں ہے وہ بے انتہا. ایک راستہ, اس راستے پہ چلتے جاؤ چلتے جاؤ جب تک یہ سانس باقی ہے. یہ تمہارا در حقیقت آخرت کا سفر ہے جو جاری ہے, آخرت کا سفر جاری ہے. اس امت کو اللہ نے سب سے تھوڑی عمریں دی ہیں, یہ بھی اللہ کا انعام ہے, یہ بھی اللہ کا انعام ہے. کیوں؟ اس لیے ہم سب کا جو گھر ہے وہ کہاں ہے؟ جنت ہے. یہ تو ایک غلطی ہو گئی, ہمیں دنیا میں بھیج دیا گیا, یہ ہمارا وطن ہے؟ یہ کوئی ہمارا وطن ہے؟ اللہ نے ایک موقع دیا ہے کہ ٹھیک ہے میں تمہیں راستہ بتاؤں گا, اس راستے پہ چلتے جاؤ تو پھر تم اپنے گھر واپس پہنچ جاؤ. کچھ قوموں کو اپنے گھر جانے کے لیے 500 سال چلنا پڑا, کچھ لوگوں کو 400 سال 200 سال. اللہ نے اس امت کی عمریں کیا رکھی؟ فرمایا کہ میری امت کی عمریں 60 اور 70 کے درمیان. بہت کم خوش نصیب ہیں جو 70 کے حصے کو کراس کرتے ہیں. یہ راستہ ہے واپس گھر جانے کا. اللہ نے انبیاء کے ذریعے یہ راستہ بتایا, اس پہ چلتے جاؤ, جب روح پرواز کرے گی تم اپنے گھر پہنچ جاؤ. ہاں اگر تم بھٹک گئے, راستے کو چھوڑ دیا, تو پھر اپنے گھر نہیں پہنچو گے,
نہ پہنچنے کی صورت میں بھٹکنے کی شکل میں تم جہنم چلے جاؤ. اللہ ہم محفوظ ہو جائے. تو گھر جنت ہے. واپس جانے کے لیے اس راستے کو اختیار کرو. ہاں انبیاء کا بتایا ہوا جو راستہ ہے اس راستے پہ ڈیورشن بھی ہے, جمپ بھی ہے, کھڈے بھی ہیں. پلین راستہ نہیں ہے, ڈیورشن ہے. پرواہ نہیں کرنی, دائیں بائیں خوبصورت صاف ستھرے راستے نظر آئیں گے لیکن وہاں نہیں جانا, بھٹک جاؤ گے. اس راستے کو اختیار کرو جو راستہ اللہ نے انبیاء کے ذریعے بتایا, آخری پیغمبر محمد الرسول اللہ کے ذریعے اللہ نے اس آخری امت کو راستہ بتایا. یہ ہے, یہ تمہارے گھر کو جاتا ہے. اس راستے پر جو کچھ ملے اس کو لو, دائیں بائیں نہ اٹھاؤ نہ کچھ پھینکو. یہ ہے ایک نصیحت جو میں نے سب سے پہلے اپنے آپ کو کی ہے اور میری آواز آپ بھائیوں تک پہنچ رہی ہے. آپ بھی اس کو سنیں, غور کریں اور ان کو عملی شکل دیں. بس آپ کو آخری ایک بات بتانا چاہتا ہوں. نبی علیہ السلام نے اپنی 23 سالہ دور نبوت میں بے انتہا خطبات ارشاد فرمائے. کوئی آپ کا خطبہ حج پر ہوتا, کوئی آپ کا خطبہ نماز پر ہوتا, کوئی آپ کا درس زکوٰۃ پر ہوتا, کوئی کسی پر, لیکن لوگوں آپ نے اپنے ہر خطبے کے شروع میں امت کو بدعات سے ڈرایا. بدعات سے ہر خطبے کے اندر بتایا ہے بدعت گمراہی ہے, بدعت گمراہی ہے. تو اتنا ہر خطبے میں کیوں ڈرایا؟ اس کا مطلب یہ سابقہ قومیں انہی بدعات کی وجہ سے برباد ہوئی. اور میرے پیغمبر کو بھی اللہ نے بتایا آپ کی امت میں بھی ہلاکت آئے گی, بربادی آئے گی انہی بدعات کی وجہ سے. آج ہم دیکھ رہے ہیں امت غرق ہو چکی ہے, بدعات میں غرق ہو چکی ہے. اور بدعات کو وہ درجہ دے چکی ہے یہ امت جو درجہ سنت کا تھا. اور ایسے ڈٹے ہوئے ہیں کوئی شخص بھی ان بدعات کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. امام بن جوزی نے عظیم بات کہی اور عظیم تابعی کے حوالے سے کہی ہے, ابو ادریس خولانی کے حوالے سے کہی. وہ فرماتے ہیں اگر میں کسی مسجد کو دیکھوں آگ لگی ہوئی ہے, کسی مسجد کو دیکھوں آگ لگی ہوئی ہے, مسجد کے در و دیوار جل رہے ہیں, مسجد برباد ہو رہی ہے, آگ بجھی نہیں جا رہی اور میرے اندر آگ کو بجھانے کی ہمت نہیں ہے, تو فرماتے ہیں آگ لگ جائے مسجد کو دیکھ کر مجھے اتنا دکھ نہیں ہوتا, اتنا دکھ نہیں ہوتا جتنا دکھ اس وقت ہوتا ہے جب دیکھتا ہوں کسی شخص نے بدعت کو اختیار کر لیا. کیوں؟ اس لیے مسجد کو آگ لگ جائے, جل جائے, گر جائے, اللہ والے اس کو بنا دے. لیکن جو بندہ بدعت کو دین بنا لے گا وہ کبھی بھی توبہ نہیں کرے گا. اس لیے زانی توبہ کرتا ہے, اس لیے کہ زانی زنا کو گناہ سمجھتا ہے. چور توبہ کرتا ہے, کیوں؟ چوری کو گناہ سمجھتا ہے. لیکن بدعتی چونکہ بدعت کو گناہ نہیں سمجھتا
بلکہ ثواب سمجھتا ہے. جب سمجھتا ثواب ہے تو توبہ کب کرے گا؟ نہیں کرے گا. جب نہیں کرے گا وہ سیدھا جہنم جائے گا. آج یہی صورتحال ہر موڑ پر آپ کو بدعات ملے گی، آپ کو خرافات ملے گی، اور ان کو دین کا درجہ حاصل ہے، شریعت کہا جاتا ہے. سال کے جتنے مہینے ہیں ہر مہینے میں الگ الگ بدعت ہے، ہر علاقے کی الگ بدعت ہے، اور اس قدر دین میں اضافہ کر دیا ہے، اتنا پیبند لگا دیے گئے ہیں کہ دین کا اصل حلیہ بدل کر رکھ دیا گیا ہے، اب اصل چیز نظر آتی ہی نہیں. اس لیے بس ایک ہی نصیحت ہے کہ دین اللہ کی وحی کے نام ہے، اللہ کی وحی میں یا قرآن ہے یا حدیث ہے. لہذا ہر وہ عمل جو قرآن و حدیث سے ملے اس کو لو، اپناؤ، عملی شکل دو. قرآن و حدیث سے جو عمل ثابت نہیں ہے، اس کا معنی یہ اس عمل کا، اس قول کا، اس وظیفے کا، اس طریقے کا دین سے، شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس سے اپنے آپ کو بچاؤ. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا وآخر الحمد للہ.